السلام علیکم، میں ہوں جہان زیب اور آپ سن رہے ہیں جہان میڈیکل ٹپس۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کریں گے ان چیزوں کے بارے میں، ان خوراکوں کے بارے میں جو کہ ہمارے بلڈ پریشر کو نارمل رکھنے اور ہائی بلڈ پریشر کو کم کرنے میں اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ وہ خوراکی کیا ہے ان کا میں وضاحت کرتا ہوں، اور میں ان خوراکوں کی وضاحت کروں گا جن میں پوٹاشیم کی مقدار بہت زیادہ ہوتی ہے۔ جب ہماری خوراک میں پوٹاشیم کی مقدار بہت زیادہ ہوتی ہے تو وہ سوڈیم کے لیول کو کم کرنے میں اہم کردار ادا کرتے ہیں، بلکہ ہماری باڈی سے وہ نکالنے میں بھی اہم کردار ادا کرتے ہیں، اور ہماری باڈی سے نکالتے ہیں۔ تو زیادہ بلڈ پریشر تو ایک وجہ سے ہوتی ہے کہ جب سوڈیم کا مقدار بڑھ جاتی ہے۔ یاد رکھنا چاہیے کہ ان چیزوں کے ساتھ نمک کا استعمال نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ نمک میں سوڈیم کا مقدار زیادہ ہے۔ تو جب سوڈیم کا مقدار زیادہ ہے تو یہ واپس ہمارے لیے نقصان کا باعث بنے گا۔ تو چلیے چلتے ہیں ہم ان چیزوں کی طرف جو ہمارے بلڈ پریشر کو نارمل رکھنے میں اہم کردار ادا کرتے ہیں، اور ان میں پوٹاشیم کی مقدار جو ہے وہ بہت زیادہ ہے۔ ان میں سیڈز آتے ہیں، کدو کی سیڈز ہے، سورج مکھی کی سیڈ ہے، اسی طرح شکرقندی اور آلو جو ہے یہ ہمارے لیے بہت زیادہ مفید ہے، ہمارے پوٹاشیم کے لیول کو زیادہ کر دیتے ہیں اور ہمارے بلڈ پریشر کو نارمل رکھنے میں اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ لیکن یاد رکھنا چاہیے کہ آلو کا فرائی استعمال نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ اس میں گھی کا مقدار بہت زیادہ ہوتی ہے اور ان میں نمک کا مقدار بھی بہت زیادہ ہوتی ہے، تو وہ ہمارے لیے پھر باعث بنے گی ہائی بلڈ پریشر کی۔ تو اگر آلو کا استعمال کرنا ہے تو بوائل کر کے استعمال کریں، اور یہ بھی یاد رکھنا چاہیے کہ شوگر کے مریض آلو کو استعمال نہ کریں، کیونکہ اس میں شوگر کا مقدار بہت زیادہ ہوتی ہے، اس میں جو کیلوریز ہے وہ بہت زیادہ ہوتی ہے، اسی وجہ سے آ، آ، شوگر کے مریض اس کو استعمال نہ کریں۔ اس کے علاوہ ہمارے ساتھ آتی ہے دالیں اور لوبیا اور دالیں، ان میں میگنیشیم اور پوٹاشیم کا لیول بہت زیادہ ہوتی ہے، تو لہٰذا یہ ہمارے لیے بہت زیادہ مفید ہے۔ اس کے علاوہ ہمارے ساتھ آتے ہیں دو اہم چیزیں جو کہ بہت زیادہ اہم ہے ہمارے لیے، پالک اور سلاد پتہ۔ اگر آپ کے بلڈ پریشر زیادہ ہو تو آپ کے ڈاکٹر آپ سے کہیں گے کہ آپ پالک اور سلاد پتہ کو ضرور استعمال کریں۔ پالک اور سلاد پتہ ان دونوں میں پوٹاشیم کی مقدار جو ہے وہ بہت زیادہ ہے، اسی وجہ سے یہ ہمارے بلڈ پریشر کو نارمل رکھنے یا کم کرنے، ہائی بلڈ پریشر کو کم کرنے میں اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ اس میں ایک اہم چیز دوسرا موجود ہے، وہ ہے نائٹریٹس۔ وہ نائٹریٹس ہمارے خون کی جو نالیاں ہے وہ پھیلاتی ہے، اور جب یہ خون کی نالی پھیلاتی ہے تو بلڈ فلو ہمارے لیے بہت زیادہ آسان ہوگا ان میں۔ تو جب بلڈ فلو آسان ہوگا تو یہ ہمارے لیے بہت زیادہ اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ تو نیکسٹ ویڈیو تک مجھے اجازت دیجیے۔